अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 3 सितंबर 2024 और 8 करीब आने वाली है, मंगल का दिन है और बहुत ही अहम हेयरिंग है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत एक अहम दरख्वास्त जो है इमरान खान साहब की जेल की सहूलियत के हवाले से, वो मैं क्या करने जा रहा हूँ वो मैं फिर बताऊँगा आपको, अभी मैं जिक्र नहीं करना चाहता। लाहौर हाई कोर्ट में इलेक्शन तरमीमी एक्ट के हवाले से नई जो दरख्वास्त है, जस्टिस शाहिद करीम इस वक्त प्रिंसिपल सीट पे नहीं अवेलेबल, जस्टिस आबिद अजीज शेख के पास लगी हुई है। दूसरा वो एक पब्लिक इंटरेस्ट का मैटर है, सीटी स्कैन की जो मशीन है हॉस्पिटल की वो ठीक नहीं हो रही, तो यंग डॉक्टर्स की तरफ से पटिशन दायर की हुई है, उस पर सुबह के लिए समाअत है, उस पर होगी। फिर वो अपना चिकन एक्सपोर्ट के कॉन्टेक्स्ट में एक सूबे से दूसरे सूबे के हवाले से वो सारी बातें होनी हैं। बड़ी यानी आप अंदाज़ा लगा लें कि मेजर जनरल आमिर अशफाक कियानी को मुस्तकिल तैनाती तक कायम मुकाम सेक्रेटरी दफा मुकर्रर कर दिया गया। ये बड़ी अहम तकर्री है और आप समझ सकते हैं कि हालात क्या हैं। साबिक सुपरिटेंडेंट जो अकरम है ना, तलबी का नोटिस और अडियाला जेल में गफलत, लापरवाही और गैर संजीदगी का मुजाहरा करने का नाम लगाया गया। और अगी जो है ना, तीफी भट्ट के बहनोई जो है जावेद भट्ट कत्ल कर दिए गए। गैंग वार्स का आगाज़ हो चुका है, मैं मुख्तलिफ टीवी चैनल में ये बात कर चुका हूँ। इमरान खान ने 8 सितंबर के जलसे के अपने 3 मकासद सामने रख दी। तफसीली मैं बात करता हूँ क्या कुछ किया। एक मकसद क्या है, मैंडेट जो चोरी किया गया वो वापस दिया जाए, मैंडेट PTI को वापस दिया जाए। और दूसरा मकसद कब्ज़ा ग्रुप से मुल्क को हकीकी आज़ादी दिलाना है और आज़ाद अदलिया चाहिए। ये इमरान खान साहब के हवाले से गर्मा वर्ग बहस चली है, आपको पता है। सेनेट के अंदर जजेस की तादाद बढ़ाने के हवाले से कमेटी को भिजवा दिया उन्होंने। सैफुल्लाह आबड़ो जज की तादाद बढ़ाने के हवाले से अहम नुकता, सिर्फ एक मांग में जजेस ब्यूरोक्रेट मिनिस्टर की सिक्योरिटी पर 4,78,85,000 रुपये खर्च कर हुए। और जो मामला रहा, अब्दुल कादर वो कहते हैं जी सेनेटर के इस मुल्क में हज़ारों केसेस इल्तवा है, जजेस की तादाद ज़्यादा होनी चाहिए, अदालती केसेस निपटाए नहीं जा रहे हैं। और आज़म नज़ीर तारड़ का जो है आपके हमें सेक्रेटरी लॉ कोई है या नहीं है, और जिस तरह से इस मुल्क को वजारत कानून ने तबाह बर्बाद किया है, मेरा ख्याल तारीख़ में ऐसा नहीं है। और ये बात माननी पड़ेगी आपको, हर चीज़ को सियासी नज़र से नहीं, हर बिल को बगैर पढ़े मना कर देना समझ से बाला तरह, पता नहीं इस बिल से क्या क़यामत आ जाएगी। और अली जफर ने बड़ी ज़बरदस्त बात की, मैंने अपना नुक्ता बाद में क्या था, हुकूमत जुडिशल सिस्टम में इस्लाहात लाए, हम साथ देंगे। अफ्रीका में मनपसंद जज की तादाद बढ़ाने के लिए इस तरह की प्रैक्टिस की गई। 7 जजेस बढ़ाने की वजह क्या है, ये बड़ी ख़ास वजह है। 2 जजेस बढ़ाने के लिए हम तैयार हैं। जुडिशल कू में जो कू ने एक्सपोज कर दिया, हम जुडिशल कू को नहीं मानते, कादर साहब इस्तेमाल हो रहे हैं। और बिल जो है ना वो मुतलका कमेटी को जो है वो भिजवा दिया। एक और जिक्र करता चलो, सैफुल्लाह आबड़ो ने जो बात की है, बड़ा अहम नुकता उठाया है कि जिस दिन से मखसूस सीटों का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने PTI के हक़ में, उनके पेट में दर्द है। पहले सुप्रीम कोर्ट के फैसले की इज्जत तो करें, आपने 13 जजेस की इज्जत नहीं की, 7 के कौन सी पगड़ियाँ पहनाएंगे। और एक और ज़बरदस्त जो है ना, एक माह में जजेस ब्यूरोक्रेट मिनिस्टर की सिक्योरिटी पर 4,78,85,000 के खर्चे हुए। ये सिर्फ एक माह की बात हो रही है। क्या बात हो रही है, एक माह की। और VIP शख्सियात के साथ 44 गाड़ी और 532 सिक्योरिटी एहलकार है। सिर्फ अप्रैल 2024 में ये रकम जो है ना ये खर्च हुई है। और जजेस को दी गई 34 सिक्योरिटी गाड़ियों पर एक माह में 34,45,000 रुपये खर्च हुए। जजेस को फराहम करदा 409 सिक्योरिटी एहलकारों की तनख्वाहों में से 3,34,78,000 खर्च हुए। ब्यूरोक्रेट को फराहम करदा 6 सिक्योरिटी गार्ड और एहलकारों पर मजमूई अखराजात जो है ना वो आप 59,33,000 रुपये। और ये जो बातें आपके सामने, सिर्फ मकसद ये नहीं है, पहले जजेस की तादाद बहुत है और सुप्रीम कोर्ट में नहीं है। तकरीबन गालबन खुद 10 लाख से ज़्यादा सिविल कोर्ट और सेशन कोर्ट में मुकदमा ज़ेर इल्तवा। कितने? 10 लाख से ज़ायद। वहाँ तो अब जजेस बढ़ा नहीं रहे भाई, आपको लोअर जुडिशरी के अंदर बढ़ाना है। और ये इस्लाहात तब बनती हैं। और मैंने जब इसका सर्वे करवाया था आपके सामने, 51% लोगों की राय थी कि नीचे बढ़ाया जाए, 38% कहते थे हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में जजेस आज तक तैनात ही नहीं किए आपने।
تعینات پہ ہائی کورٹ کی سیٹیں تو فل کر لے نا. یعنی آپ کو سپریم کورٹ نظر آ رہی ہے, سپریم کورٹ میں تو پھر 55,000 سارے کیسز ہیں. یعنی اگر 20 لاکھ کیس ہو تو 55,000 سے اندازہ لگا لیں, وہ 5% بھی نہیں بنتے. کتنے؟ 5. یعنی اگر 20 لاکھ ہو تو 1% بنتا ہے 20,000. ٹھیک ہے نا جی. تو 2.5% کیس ہے. کتنے ہیں؟ 2.5%. اگر ان چیزوں کو سامنے رکھ کر دیا جائے تو یہ تو نظر آ گئی ہے, بدنیتی نظر آ گئی ہے. جو بھی ترمیم ہوگی انشاءاللہ اس کو چیلنج کیا جائے گا. میں وقت سے پہلے اعلان کر رہا ہوں آپ کو, اور آرام سے ہم نہیں بیٹھیں گے. اب آپ کے سامنے 140 ترمیم کی ہے ریٹائرڈ ججز کو ٹرائبیونل کا جج لگانے کے حوالے سے. جب الیکشن شروع ہوا, آپ کو پتا ہوگا کہ جب الیکشن شیڈیول آ گیا, اسکیجول آ گیا, اس وقت بتایا گیا کہ الیکشن ٹرائبیونل میں حاضر سروس ہوں گے, سروس جج جو ہوں گے نا وہ ہوں گے الیکشن ٹرائبیونل کے جج. ہیئرنگ چل رہی تھی, پھر ایک دم کیا ہوا, پارلیمنٹ کی بے توقیری تو انہوں نے کی ہے نا. موجودہ پارلیمنٹ نے ایسی بے توقیری کہ پاکستان میں جمہوریت کو ننگا کر دیا ان لوگوں نے. اور پہلے آپ کو پتا ہے اس میں آرڈیننس آیا تھا. کیا آیا تھا پہلے؟ آرڈیننس کو چیلنج کیا. جب چیلنج کیا دیکھا انہوں نے کہا نہیں اس ترمیم کو ترمیم بنا دیں بائی ایکٹ آف پارلیمنٹ. پھر اس کو چیلنج کیا. میں نے وہ آرڈیننس والی پٹیشن واپس لے لی تھی اور ایکٹ آف چیلنج کیا ہوا. اٹارنی جنرل وغیرہ کا نوٹس ہے. صبح دیکھتے ہیں کہ جیسے شاہد کریم صاحب سن رہے تھے پہلے, اب جیسے عابد عزیز شیخ صاحب کے پاس صبح کے لیے لگی ہے. صبح دیکھتے ہیں کہ کیا معاملات سامنے آئیں گے اور کیا اس پہ کیا چیزیں ساری سامنے آ سکیں گی. دوسرا جو اہم معاملہ ہے وہ بہت ہی اہم معاملہ ہے اس کانٹیکس میں. ینگ ڈاکٹر ایسوسیشن کی طرف سی ٹی اسکین, عام بندوں کے ساتھ کیا ظلم اور زیادتیاں ہو رہی ہیں, کیا ظلم, اور اتنی ظلم اور زیادتیاں ہیں آپ پریشان ہو جائیں گے. اور وہ مشین ٹھیک نہیں ہو رہی. ہم نے پٹیشن, بڑے خط لکھے, بڑی کوشش کرتا رہتا ہوں, میں ہر چیز سامنے رکھتا رہتا ہوں, لیکن کامیابی اب آپ کے سامنے ہے کہ کیا حالات ہیں. اب ان چیزوں سب کو ذرا میں اکٹھا کر کے اگر سامنے رکھوں, وہ کل لگا تھا, کل سے آج پہ کیس آیا, انہوں نے کہا جی مشین ہم نے کو چلا دی ہے. وہ ہم تو نہیں, میرے پاس ثبوت سارے موجود ہیں, صبح کورٹ کے سامنے میں رکھ دوں گا. وہ لیٹر بھی لکھا انہوں نے کہ ہم نے مشین چلا دی, لیکن مشین تو ابھی تک چلی ہی نہیں. یہ دیکھیں نا, یہ سارا نظام ہو رہا ہے. اگلا جو بات ہے وہ بہت ہی اہم اس کانٹیکس میں ہے. توہین عدالت کی درخواست دائر کی ہے میں نے شیخ امتیاز محمود صاحب کی زوجہ محترمہ کی طرف سے, سائمہ امتیاز کی طرف سے. ایف آئی آر او کی ڈیٹیلیں مانگی تھیں. پہلی رپورٹ داخل کی, اس رپورٹ کے اندر بتایا گیا 3 ایف آئی آر ہیں. پھر ایک رپورٹ داخل کی, دوبارہ پھر ایک ریٹ دائر کی, پھر 7 ایف آئی آر ہوگی. اور 14 اکتوبر کی پرانی تاریخ کے اندر تتیمہ مین میں گرفتاری ڈال لی. کیا کر لی؟ گرفتاری ڈال لی. یہ میں نے دہشت گردی کورٹ کے سامنے بھی کہا, یہ ایکوٹل کا کیس ہے. آپ بدنیتی نظر آ رہی ہے, نظر آ رہا ہے یہ سارا کیا معاملہ ہو رہا ہے. اور شیخ امتیاز نے بڑی ہمت کے ساتھ, آپ نے دیکھا کہ تصویریں رات پہ بھی دیکھی, ابھی بھی دیکھ لیجیے گا, بیک گراؤنڈ پہ انہوں نے وکٹری کے نشان بنائے اور اصولوں پہ کھڑے ہیں. وہ لڑ رہے ہیں, یہ سارے معاملے پیچھے نہیں ہٹ رہے, ایک سیاستدان کی طرح سامنے فرنٹ پہ آ کر کھیل رہے ہیں. تو یہ اب یہاں یا تو پرجری کا کیس ہے یا تو آپ نے جھوٹ بولا ہے نا سارا. دیکھیں نا, یہ ڈسکلوجر پورا نہیں دیا آپ نے, اور پھر اس پہ کئی معاملات ہیں. اس پہ جب ریکارڈ سامنے آئے گا تو آپ پریشان ہوں گے. جیسے کورٹ آئے گا, ایک واضح رپورٹ جب عدالت کے سامنے آئے گی, اس واضح رپورٹ کے اندر ایک ایک چیز سامنے آئے گی, سچ سامنے آئے گا آپ لوگوں کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے. آخر میں صرف مرغی کی قیمتوں کو جو مقرر کرنے کے حوالے سے درخواست کی سماعت ہونی ہے وہ, لیکن ساتھ آپ کو پتا ہے آرٹیکل 151 کی انٹرپریٹیشن کے حوالے سے بڑی جدوجہد کی, بڑی محنت کی کہ پنجاب سے باہر مرغی نہیں جانے دی جا رہی تھی. صبائیت کی ہوا ہم نے نہیں کی تھی. اس میں درخواست دائر کی, بڑی دوڑ لگائی. میں آپ بتا نہیں سکتا, ڈی سی ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان یہاں سے نکل نہیں دے رہے تھے, پھر بھکر سے نکلنے نہیں دے رہے تھے, اٹک سے نکلنے نہیں دے رہے تھے. یہ وہ ساری درخواستیں ہیں, میرے پاس سارے ثبوت موجود ہے. کوئی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. یعنی یہاں ڈیفینڈ یہی کرتے رہے, ایڈوکیٹ جنرل آئے, ریٹن اسٹیٹمنٹ دی, پھر بڑی لمبی ایک جنگ ہے, 2 مہینے لگ گئے سارے پروسیس کے اندر, تب جا کے یہ معاملات منطقی انجام کی طرف. ہاں, ہم تو آواز اٹھاتے رہیں گے, ہمارا کام آواز اٹھاتے رہنا ہے اور ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, کوشش کرتے رہیں گے. میں نے بہت سے کام کیے ہیں,
آخر میں بس ہمارے ایک دوست نے ایک پیغام دیا مجھے، آپ تمہارے بارے میں بڑا کچھ پوچھتے پھر رہے ہیں طاقتور لوگ، بڑا کچھ ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، بہت ریکارڈ میں چیزیں لانا دیکھنا چاہتے ہیں، بڑی لمبی ملاقاتیں کر رہے ہیں، آس پاس میرے دفتر کے لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی. میں یاد ہے پیٹرول پمپ سے میرے گھر دفتروں پہ حملہ کیا تھا، میرے گھر پہ حملہ کیا تھا. میں تو نہیں یار، میں تو ایک بڑی سیدھی سی بات ہے، اصولوں پہ کھڑا ہوں عمران خان کے ساتھ. مجھے کوئی شوق نہیں ہے الیکشن لڑنے کا، نہیں، میں اصولوں پہ چاہتا ہوں کہ نظام آگے چلے. جو میرٹ ہے میرٹ کی باتیں ہوں، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں کنگالتے پھر رہے ہیں. میں نے کیا کیا آپ کا؟ میں تو یا تو بتائیں نا، میں نے ایکسٹرا آرڈنری کام آپ کے حوالے سے، میں تو صرف آئین اور قانون کی بالادستی، اور وہ میں نے کرتے رہنا ہے، وہ میں نے پیچھے نہیں ہٹنا. یہ بتا دوں آپ کو، وہ میں نے پیچھے نہیں ہٹنا، اور اس پہ میں قائم و دائم رہوں گا، اور میں فرنٹ پہ آ کر اس معاملے میں لڑتا رہوں گا. اور عمران خان صاحب، اللہ تعالیٰ انہیں زندگی اور صحت دے، جو انہوں نے ساری گفتگو کی ہے آپ کے سامنے ہے، وہ اصولوں پہ کھڑے. میں نے شروع میں بھی آپ کو بتا دیا کہ عمران خان نے کیا گفتگو کی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.